بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، رزق اولین کا عمل ہے کہ آپ پورے زندگی، آپ اور آپ کی فیملی، آپ کے بہن بھائی یا آپ کی اولاد کیسے رزق حاصل کریں اور کیسے رزق کھائے. آپ نے ایک کھانا بنا لینا ہے، آپ نے ایک کھانا بنانا ہے، اس میں یا راضی کو ان خانوں میں بھر دینا ہے. کھانا بنانے کے بعد اس میں 16 خانے آپ بنا لیں، چار چار کے حساب سے، چار اوپر چار، اس کے بعد چار چار کے حساب سے ایک نقش تیار کریں. وہ نقش اپنی جیب میں رکھیں اور کثرت سے یا راضی کو پڑھتے رہیں اور اوپر بسم اللہ لکھیں. اس کے بعد اس کو کسی کاغذ میں یا کسی شیشے میں نقش کر کے جہاں پر آپ کا کاروبار ہے وہاں ٹانگ لیں، اپنے گھر میں ٹانگ لیں. یقین مانیں، جب تک وہ نقش رہے گا آپ کے گھر میں کبھی بھی رزق کی کمی نہیں آئے گی. اور جو اللہ پاک نے آپ کے نصیب میں رزق لکھا ہے، ٹھیک ہے، رزق کو دعائیں بدل سکتی ہیں، عمل بدل سکتے ہیں. تو یہ یا راضی کو کا ورد ایک دعا کی طرح ہے، اے رزق دینے والے، اے میرے اللہ. ٹھیک ہے، آپ یقین مانے پڑھیں، انشاءاللہ کبھی رزق کی کمی نہیں آئے گی. یہ عمل کر کے دیکھیے گا، بے شک آج سے آپ شروع کر لیں. یہ سمجھ کی اجازت ان بہن بھائیوں کو ہے جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب کیا ہے اور جو کرنا چاہتے ہیں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.